جنابِ لیلہ کے بیٹے علی اکبر کی شہادت کا تذکرہ، کبھی علی اصغر کے گلے پر تیر لگنے کی بات، کبھی خیموں کے جلنے کی بات، یہاں تک کہ زینب نے خاتمہ کیا اس لفظ پر، مدینے کی عورت 70 قدم کے فاصلے پر کھڑی تھی، شمع خنجر چلا رہا تھا اور میں ہاتھ مل مل کے کہہ رہی تھی ہمارے ساتھ میرا پیسہ بھیا زبا ہو رہا اور تو کھڑا دیکھ رہا ہے، ہمارے گھرانے کے بارے میں جانتی ہو کہ ہمارا گھرانہ وہ گھرانہ ہے کہ ہم خود پیاسے رہ گئے مگر پانی پلایا ہے، بھوکے رہ گئے مگر کھانا کھلایا ہے، ضیافت میں ہم سب کے آگے رہے، ہم خدمت کرنے میں مہمان کے آگے رہے، لیکن کربلا میں ہم ایسا اجل گئے کہ آج خدمت کے لیے ہمارے پاس کچھ بچا نہیں ہے، اور ام البنین نے اتنا کہہ کے مدینے کی عورتوں سے کہا، مگر اے مدینے کی عورتوں ذرا بیٹھی رہنا، میرا پوتا عباس کا بیٹا فضل تمہیں پانی ضرور پلائے گا، اور اس کے بعد ام البنین نے اشارہ کیا، عباس کا بیٹا فضل مشکل لانے کے کھڑا ہوا، پانی پلانا شروع کیا، ابھی کچھ عورتوں کو پانی پلایا تھا کہ زینب سے برداشت نہ ہوا، زینب آئی فضل کے پاس، اٹھا لیا کربلا کا رتیا، اے عباس تم کربلا میں پانی نہ پلا سکے، آج تیرا بیٹا مدینے میں پانی پلا، جمع کر لو جزا کر، بس خدا سلامت رکھے، روتے ہوئے گھروں کو جائیں، اہل حرم میں اہل حرم کی مدینے کی پہلی اگر آؤ